السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان محمد فیضان پاک وطن ٹی وی نیو یارک کے اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ناظرین عمران خان کے حوالے سے جو پاکستان طریقہ انصاف کے کارکنوں کی امیدیں تھیں کہ انہیں شاید ضمانت ملنے کے بعد رہا کر دیا جائے گا وہ دم توڑ گئی ہیں کیونکہ اب بھی عمران خان کو جو ہے بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو اتھانا نیو ٹون میں درج ایک اور مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے اور انہیں اس اس حوالے سے کل عدالت میں پیش کیا جائے گا اور ان کا جسمانی ریمانڈ جو ہے اس کی صدا کی جائے گی دوسری خبر آپ کو ناظرین یہ دیتے چلیں کہ موجودہ حکومت کا ایک بہت بڑا سکینڈل جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے مگر اس پر جو ہے تمام کا تمام میڈیا نے میڈیا نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے اور یہ جو سکینڈل ہے یہ کل کو حکومت کے لیے بڑی بدنامی کا جو ہے وہ باعث بنے گا اگر یہ میڈیا میں آتا ہے تو اس کی جو ہے پھر انویسٹیگیشن بھی شروع ہو سکتی ہے تاہم یہ اس کا تعلق کوئی فی الحال تو کسی کرمنل اس کے ساتھ نہیں ہے ایکٹیویٹی کے ساتھ نہیں ہے آ, بلکہ اس کا سراخ جو ہے آئی ایم ایف نے لگایا ہے تو ناظرین اس سے پہلے کہ ہم آپ کو ان خبروں کی تفصیل سے آگاہ کریں آپ سے آ, گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو تازہ ترین معلومات اور خبریں ملتی رہیں اور ہمارے پروگرام کو لائک کیجئے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور اس پر کومنٹس کیجئے گا تاکہ ہمیں آپ سے رہنمائی ملتی رہے تو ناظرین آغاز کرتے ہیں عمران خان کی خبر سے تو عمران خان کی جیسا کہ آج ہائی کورٹ زمانت ضمانت لے لی تھی اس کے بعد ان پر بظاہر کوئی کسی کیس میں وہ مطلوب نہیں تھے لیکن نو مئی کے جو ان کے کیسز تھے وہ آٹھ کیسز میں ابھی ان کی ضمانت ہونا باقی تھی لاہور میں لیکن وہ کوئی کیس ایسے خاص نہیں تھے جن میں ان کی ضمانت نہ ہو سکتی ہو اس کے علاوہ جو ہے تھانہ نیو ٹاؤن پہ جو گزشتہ احتجاج ہوا تھا پی ٹی آئی کا اس میں عمران خان کے خلاف جو ہے تقریباً پانچ سے زائد مقدمات جو ہے وہ صرف راول پنڈی کے تھانوں مختلف تھانوں میں درج کیے گئے تھے ان میں کہ تھانہ نیو ٹاؤن بھی تھا اس کے علاوہ ایک تھانہ صدر بھی ہے جس میں ان کے خلاف مقدمہ ابھی درج ہے اور یہ ان کی گرفتاری جو ہے ایک مقدمے میں ڈالی گئی ہے اور یہ مقدمہ جو ہے ان کے خلاف جو اٹھائیس ستمبر کو درج کیا گیا تھا اور یہ گلاؤ جراؤ کا مقدمہ تھا جس میں ان کو جو ہے ان کا نام ڈالا گیا تھا اور آج جو ہے یہ انسداد دہشت گردی کے تحت یہ پرچہ درج کیا گیا تھا اور آج جب کہ ضمانت ہو گئی تو رات گئے آج پولیس نے جب کہ جو تمام اس وقت جو ہے لوگ آرام کر رہے ہوں گے تو پولیس نے رات گئے جو ہے ان کی گرفتاری ڈال دی ہے اور گرفتاری ڈالنے کے بعد کل جو صبح کے وقت ان کو عدالت میں پیش کر کے ان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جائے گی اور ظاہر ہے جسمانی ریمانڈ مل جائے گا اور پھر اس کے بعد ان کی ایک اور ضمانت کا جو ہے وہ شروع ہوگا سلسلہ اس کے لیے جو ہے وہ بھی ریلیف جو ہے ہائی کورٹ سے پہلے تو ملنے کی امید نہیں ہے ایک اس کے علاوہ بھی آپ کو بتاتے چلے کہ عمران خان کے خلاف ابھی اور بھی کیسز ہیں شاید وہ کسی اور موقع پر کام آئیں گے جن میں ان کی گرفتاری ڈال کر اس زمانت کو بھی بے اثر کر دیا جائے گا اگر ان کی اس کیس میں ہوتی ہے جو نو مئی کے کیسز میں ان کی ضمانت ہے وہ تو ہائی کورٹ میں ہو جائے گی لیکن اس میں ہائی کورٹ میں جو ہے ضمانت وہ ان کی تھی تیس نومبر کو اور ان کے بکلا جو ہیں کل اس سلسلے میں جو ہے وہ ارلی ہیئرنگ کی وہ درخواست دائر کرنے جا رہے تھے لیکن اب شاید وہ ارلی ہیئرنگ کی درخواست نہ دائر کرے کیونکہ ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے اب ناظرین آتے ہیں دوسرے ایک بڑے سکینڈل کی طرف تو یہ آپ کو بتائیں کہ یہ سکینڈل جو ہے یہ آئی ایم ایف نے پکڑا ہے موجودہ حکومت کا اور اس میں جو ہے موجودہ نائب وزیر اعظم اور مبینہ طور پر موجودہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار جو اس وقت وزیر خزانہ تھے ان کا نام لیا جا رہا ہے تو ناظرین سکینڈل کو یوں ہے کہ آئی ایم ایف نے اس بات کا آئی ایم ایف کو سراغ ملا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے سات سو ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے دبئی میں کسی کمپنی کے اندر اور یہ جو سرمایہ کاری ہوئی ہے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے جو مریم نواز کے مبینہ طور پر مریم نواز جو چیف منسٹر ہیں پنجاب کی ان کے صاحبزادے کا نام آ رہا ہے ساتھ کہ ان کے صاحبزادے کی جو ہے ان کے تھرو یہ جو ہے یہ کمپنی کی جو سرمایہ کاری کمپنی ہے اس کے ساتھ ان کے صاحبزادے جو نئے صفدر کے ذریعے جو ہے اس کا لین دین ہوا ہے اس کی مزید تفصیلات تو ابھی تک سامنے نہیں آ سکیں مگر میڈیا میں یہ بات سب کو معلوم ہے لیکن کوئی بھی جو ہے اس کو منظر عام پر نہیں لانا چاہتا اور اس سے گریز کیا جا رہا ہے تو اس حوالے سے کل کو جب یہ سکینڈل کی تفصیلات منظر عام پر آئیں گی تو یہ حکومت کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک ہو سکتا ہے اور یہ یہ بڑا ایشو بن سکتا ہے اور اس کی فی الحال تو تفصیلات جو ہیں وہ منظر عام پر مکمل نہیں آ سکی ہیں بہرحال آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کے معاملہ شروع سے ہی ایسے چلنے بھی آئی ایم ایف کی جو ٹیم بھاگم بھاگ پہنچی اس کا ایک سبب یہ بھی تھا اور دوسرا یہ کہ جب آئی ایم ایف کی ٹیم آ کے جب واپس گئی ہے تو ان کو بہت ساری چیزیں جو ہے ان کو پتہ چلا کہ ان کے ساتھ غلط بیانی کی جاتی رہی انہوں نے بہت ساری چیزیں پکڑی بھی ہیں اور موجودہ حکومت کے جو ہم معاشی استحکام کا نعرہ لگاتے ہیں یوں کچھ کرتے ہیں تو آئندہ قسط جو ہے اس معاشی استحکام کی جس سے میں رکاوٹ بن سکتی ہے اور آئی ایم ایف جو آئندہ قسط ہے اس میں تاخیر کر سکتا ہے اور پاکستان کو بڑے سخت اقدامات کا جو ہے وہ کہہ سکتا ہے اسی لیے انہوں نے اپنی پریس ریلیز میں لکھا ہے جو غیر معمولی بات ہے کہ اس کا فیصلہ آئی ایم ایف کا جو یہاں سے کمیشن آیا تھا اس کا اس انہوں نے جو رپورٹ دی ہے اس کا فیصلہ آئی ایم ایف کا بورڈ کرے گا اب وہ بورڈ کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ تو وقت بتائے گا لیکن یہ کوئی جو بورڈ فیصلہ کرے گا تو یہ بڑے سخت اقدامات بھی پاکستان کو لینے کے لیے کہہ سکتا ہے دوسری بات یہ ہے حکومت نے یہ کیا پنجاب حکومت نے اور یہ بات آ بھی چکی ہے کہ پنجاب حکومت نے اپنا بجٹ سر پر حالانکہ ایک سو ساٹھ ارب روپے خسارے میں تھے پنجاب حکومت نے اپنے اخراجات کے سبب جو ہے وہ بے بےحاشا اخراجات کی اور یہ ایم ایف کی شرط تھی چاروں صوبوں کا بجٹ ہے یہ سر پلس میں ہونا چاہیے تو باقی تمام صوبے تو آگے تھے اور کے پی کے تو سر پلس میں سب سے آگے تھا انہوں نے اس میں بہترین کارکردگی دکھائی بہترین پرفارمنس دکھائی لیکن پنجاب حکومت اس میں فیل ہو گئی انہوں نے یوں کیا کہ ایک سو جو دو سو ارب پینشن کا تھا وہ اٹھا کے انہوں نے بجٹ میں ڈال دیا اور اس کو سرپلس دکھا دیا چالیس ارب روپے کا کیونکہ ایک سو ساٹھ ارب کا خسارہ تھا تو اس میں سے جو چالیس ارب ہے وہ انہوں نے جو باقی بچے وہ سرپلس دکھا دیا انہوں نے تو یہ بھی آئی ایم ایف کے علم میں آ گیا دوسرا انہوں نے جو آہ قانون سازی کی ہے زرعی ٹیکس کے حوالے سے وہ بھی انہوں نے کوئی آئی ایم ایف کے مطالبے کے مطابق نہیں کی ہے اور اس میں جو انہوں نے آئی ایم قانون سازی میں آہ جو, جو زرعی ٹیکس کے حوالے سے زرعی آمدن پر جو ٹیکس ہے جو لگ اس کے حوالے سے وہ ریٹ جو ہے وہ نہیں لگائے گئے بلکہ ایک نوٹیفکیشن جاری کر کے یہ کہہ دیا گیا کہ ریٹ جو ہے گورنمنٹ جو ہے جب ٹیکس وصول کرے گی تو اس وقت جو ہے وہ ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کیا ریٹ کس ریٹ پہ جو ہے ٹیکس وصول کرنا ہے آپ کو پتہ یہ کہ پنجاب میں ساری یا پاکستان میں اس وقت سارے سرمایہ داروں اور جگیداروں کی حکومت ہے اور سارے انہی کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں اور دوسرا آئی ایم ایف سے ایک اور بھی کہا گیا جی کہ پاکستان میں تو مہنگائی بڑی کم ہو رہی ہے حالانکہ کوئی بھی جو پاکستان کا معیشت دان ہے وہ حکومت کے اس دعوے پر یقین کرنے کو تیار نہیں ہے اس سلسلے میں کئی جو ہیں ماہرین بھی جو ہیں کئی جو معیشت دان بھی ہیں وہ جانتے ہیں کہ حکومت سے اس معاملے میں جھوٹ بول رہی ہے خیر اس کے اوپر تو ایک پورا پروگرام کیا جا سکتا ہے کہ حکومت نے کیا اس میں چکر چلایا ہے اور کس طرح کا بینیفٹ دینے کے لیے صنعت کاروں کو اور جگیرداروں کو کیونکہ یہ شوگر کی بھی کرشنگ کا سیزن تھا تو انہوں نے کیا کیا تو اس کو ہم اگلے ویلاگ میں آپ کو اگاہ کریں گے کہ حکومت نے یا ہمارے وزیر خزانہ نے کس قسم کا جو ہے وہ ڈراما کر کے فوری طور پر انٹرسٹ ریٹ کو کم کیا اور کن کن کو اس کا فائدہ دیا دوسری ناظرین بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہے سپریم کورٹ میں بہت جو ہے آئینی بینچ اور غیر آئینی بینچ کی جو ہے وہ معاملہ چل رہے ہیں لیکن آپ کو یہ بات بتائیں کہ جو غیرآئینی بینچ ہیں وہ بھی بڑے اہم ہیں وہ بڑے عام ہو جائیں گے کیونکہ اس وقت جو الیکشن ٹریبیونل کے میں جو کیسز چل رہے ہیں ان کی اپیلیں جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس وہ ان کی اپیلیں جو ہیں بلاہر سپریم کورٹ کے پاس آئیں گی اور سپریم کورٹ نے آج ایک اپیل میں فیصلہ دیا ہے فارم فورٹی فائیو فورٹی سیون کے حوالے سے انہوں نے اس حلقے کی دوبارہ جو ہے ووٹوں کی گنتی کرنے کا حکم دے دیا ہے اور انہوں نے باقاعدہ اس میں جسٹس ثقیب العباسی کے ریمارکس ہیں اور سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ کوئی تو ایک معاملہ ایسا رہنے دیں جس میں جو ہے صحیح طریقے سے فارم فورٹی فائیو اور فورٹی سیون پر جو ہے عمل درآمد ہو اس کا فرق واضح ہو اور پتہ چلے کہ ہوا کیا ہے عوام کے ساتھ تو یہ ریمارکس اور یہ اس طرح وہ کیس ریمارکس وہ واپس گیا ہے اور اس میں گنتی گنتی ہوگی اور اس اس کیس میں جو جسٹس قادی فائد ہے جو فیصلہ دیا تھا کہ جی جو ووٹوں کے ڈبے سے جو نکلے گا وہی فائنل ہوگا اس کی تو سپریم کورٹ نے ایک طرح سے دھجیاں اٹھا کے رکھ دی ہیں اس کو تو ایک طرف کر دیا ہے اور واپس کیا ہے کہ یہ فارم فورٹی فائیو میں اور فارم فورٹی سیون میں جو فرق ہے یہ واضح طور پر اس کا اشارہ کرتا ہے کہ معاملات میں کچھ گڑبڑ ہے تو اس لیے انہوں نے سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ دوبارہ جا کر ووٹوں کی گنتی کی جائے اور اس کے مطابق جو ہے فارم فورٹی سیون یا فارم فورٹی کے فائیو کے مطابق جو ہے وہ رزلٹ جو ہے وہ ترتیب دیا جائے تو ناظرین یہ سپریم کورٹ سے اب اس طرح کے فیصلے آئیں گے اور سپریم کورٹ کے پاس بہت گنجائش ہے کہ وہ بہت سارے جو ہے بہت سارے ایشیوز پر بہت سارے معاملات پر اس طرح کے فیصلے دے سکتی ہے کہ جو حکومت کے لیے بالکل اچھے نہیں ہوں گے اور جو ان کا آئینی بینچ ہے جس مقصد کے لیے بنایا ہے شاید وہ اس مقصد میں رکاوٹ کھڑی کریں تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ ترین صورتحال اور خبریں تو انشاءاللہ آپ کے پاس اگلے ویلوگ میں نئی خبروں اور نئی طریقے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اللہ حافظ